السلام علیکم فرینڈ، میں ہوں آپ کا دوست ایزاد دورانی اور آپ دیکھ رہی ہے ٹیکنیکل دورانی یوٹیوب چینل۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، اپنے چینل میں آپ کو سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بتانے والے ہیں کہ کیسے آپ اپنے موبائل پر بالکل فری میں ارننگ کر سکتے ہیں، اور وہ ارننگ جو آپ نے اس سائٹ سے کیا وہ آپ ایزلی اپنے اکاؤنٹ میں وڈرا بھی کر سکتے ہیں۔ تو تفصیل سے بتانے والا ہوں، کیونکہ یار آج کی اس ویڈیو میں میں آپ سب کے لیے ایک ایسا ویب سائٹ لایا ہوں جو بالکل ریئل ہے، اور آپ کو یہاں کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا، بس صرف مائننگ کر کے آپ ارننگ یہاں سے کر سکتے ہیں۔ مائننگ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے جسٹ اکاؤنٹ بنانا ہے اور چھوڑ دینا ہے، آپ کا مائننگ ہوتا رہے گا، یعنی آپ کا ارننگ خود بہت ہوتا رہے گا۔ یہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ارننگ زیادہ ہو جائے تو آپ یہاں سے کچھ ریفرل بنا کے بھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بالکل ریئل ویب سائٹ ہے، اور ایسا ویب سائٹ ہے کہ آپ سائن اپ کرتے ہی آپ کو 50 ٹی آر ایکس ڈائریکٹ ہی آپ کو ملتے ہیں، جو آپ وڈرا تو نہیں کر سکتے لیکن یہاں ڈپوزٹ کر کے اپنا ارننگ اچھی حاصل کر سکتے ہیں یہاں سے آپ۔ تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میں نے لنک دیا ہے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بل کا آئیکن بھی دبائے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔ دوستو، آپ سب ویڈیو دیکھتے ہیں لیکن یار لائک نہیں کرتے، تو کم سے کم یار ویڈیو کو تو لائک کیا کرے تاکہ ہم کو تھوڑی خوشی مل جائے کہ ویور جو ہے وہ ہم سے خوش ہے۔ تو میں نے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، وہاں جا کے آپ ان پر کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ اس طرح انٹرفیس آ جائے گا۔ یہاں آپ نے سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ کریئٹ کرنا ہے۔ اکاؤنٹ کریئٹ کرنے کا طریقہ بہت ایزی ہے، تو سائن اپ پر کلک کرو گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح انٹرفیس آ جائے گا۔ یہاں آپ نے سب سے پہلے اپنا نیم دے دینا ہے، اپنا سویٹ نیم یہاں آپ نے ڈالنا ہے۔ پھر یہاں اپنا ای میل، جو بھی آپ کے پاس جی میل آئی ڈی ہے، آپ نے یہاں ای میل اپنا ڈالنا ہے۔ پھر یہاں آپ نے یوزر نیم اپنا، جو بھی آپ کا نیم ہے، یوزر نیم آپ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہاں لکھ سکتے ہیں۔ جیسے میں اپنا دونوں یوزر نیم اور نیم دونوں ٹیکنیکل دورانی یا عیسیٰ دورانی لکھ رہا ہو، تو اسی طرح آپ بھی آپ کا جو بھی نام ہے آپ یہاں لکھ سکتے ہیں۔ پھر یہاں آپ نے اسٹرانگ پاسورڈ دینا ہے، پھر یہاں آپ نے ریپیٹ پاسورڈ، دوبارہ یہی پاسورڈ دینا ہے۔ پھر یہاں آپ نے اپنا کنٹری سلیکٹ کرنا ہے، جو بھی آپ کا کنٹری ہے، تو یہاں میں پاکستان سے ہوں تو اس لیے میں یہاں پاکستان سلیکٹ کر دیتا ہوں۔ پھر یہاں آپ نے آئی ایکسیپٹ پر کلک کر کے آپ نے رجسٹر پر کلک کر کے آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا۔ تو میں تو آلریڈی رجسٹر ہوں، تو میں ڈائریکٹ ہی سائن اپ پر لاگ ان کر دیتا ہوں اور آپ کو اب کام جو ہے وہ سمجھا دیتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں آپ کو 50 ٹی آر ایکس ملتے ہیں، یہ ایک بونس ہے۔ آپ یہاں ایسے صرف ڈپوزٹ کر سکتے ہیں، یعنی ڈپوزٹ کر کے آپ کا مائننگ جو ہے وہ فاسٹ ہو جاتا ہے، یہاں تیز ہو جاتا ہے، اور آپ کا ارننگ میں یہ آپ کو مدد دے گا۔ تو آپ یہاں ڈپوزٹ بھی کر سکتے ہیں، اور اس جو تیر کی نشان ہے اس پر اگر آپ کلک کرو گے تو آپ یہاں اس سائٹ کے حوالے سے آپ کو جانکاری دے رہی ہے یہ لوگ، یہ بالکل ریئل ویب سائٹ ہے، اور یہاں سے آپ کیسے ارننگ کر سکتے ہیں اور وغیرہ وغیرہ، آپ یہاں سے کیسے ڈپوزٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارا طریقہ آپ کو یہ بتا دیتا ہے، تو میں تو اس لیے بھی آپ کو میں ویڈیو بتا دیتا ہوں تاکہ وہ آپ نہ دیکھ سکے، اور یہاں ڈائریکٹ آپ ویڈیو پل واچ کر کے آپ یہاں طریقہ سمجھ سکتے ہیں۔ تو 3 ڈاٹ پر کلک کر کے یہاں آپ کو تو 50 ٹی آر ایکس ملے ہے، تو بائی ہیش پر کلک کر کے آپ یہ 50 ٹی آر ایکس جو ہے آپ یہاں ڈپوزٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 6 منتھ کے لیے آپ کو یہاں ڈپوزٹ آپ کو جو ہے وہ دے گا، یعنی لائف ٹائم نہیں ہے، تو آپ کو ڈیلی پروفٹ 1 ٹی آر ایکس تقریباً آپ کو ملتا ہے، ٹھیک ہے، 2% آپ کو ملتا ہے جو 1 ٹی آر ایکس بنتا ہے۔ یہاں یہ 50 ٹی آر ایکس آپ یہاں ڈپوزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ 3 سٹ بھی یہاں کر سکتے ہیں، جو آپ کی 2.38% آپ کو پروفٹ دے گی، جو 1.5 ٹی آر ایکس ہے۔ اسی طرح آپ یہاں 85 بھی کر سکتے ہیں، 110 بھی کر سکتے ہیں، جو بھی آپ کا من چاہے، لیکن یہ جو آپ کو 50 ٹی آر ایکس دیے ہے یہ آپ بس یہاں انویسٹمنٹ کریں، تو بائی ناؤ پر کلک کر کے آپ کا ڈپوزٹ یہاں ایکٹیویٹ ہو جائے گا، اور آپ کا مائننگ جو ہے وہ بھی سٹارٹ ہو جائے گا۔
तो आप देख सकते हैं कि सक्सेस हुआ है यहाँ, यानी 50 TRX जो है वो डिपॉजिट हुआ है। हम अपना होम पेज पे जाते हैं और देखते हैं कि यहाँ आप देख सकते हैं कि माइनिंग जो है वो स्टार्ट हुआ है और बहुत फास्ट स्टार्ट हुआ है। तो यहाँ से आपको माइनिंग होगी, आपको अर्निंग मिलेगा। यहाँ से 3 डॉट पर दोबारा क्लिक करके आप अपने जेब से अगर डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ क्लिक पर कॉपी पर क्लिक करके आप ये लिंक कॉपी करें और अपने वेलेट्स में जाके वहाँ पेस्ट करें, और यहाँ जितनी भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि यह आपको 50 TRX आपने ऑलरेडी डिपॉजिट किए हैं तो और करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा विड्रा का तरीके भी मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन यहाँ और कुछ मैं अर्निंग का तरीका आपको बता देता हूँ कि यहाँ से आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं। तो यहाँ आप रेफरल भी बना सकते हैं, अगर आप रेफरल बनाओगे तो भी आपको 10% आपको यहाँ प्रॉफिट मिलेगा। आप देख सकते हैं ये लोग लिंक कॉपी करके अपने दोस्तों को सेंड करें, जो भी आपके लिंक से ज्वाइन होगा तो आपको यहाँ से अर्निंग मिलेगा। यहाँ से आप अगर इस वेबसाइट के बारे रिलेटेड आप कोई भी वीडियो बनाओगे हो, यह उसका लिंक यहाँ आप देख यूट्यूब पर अपलोड करके इसका लिंक यहाँ पेश करोगे तो आपको यह कुछ अर्निंग मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप यह जो अर्निंग आपने किया है वो कन्वर्ट करके आप यह डायरेक्ट डिपॉजिट भी कर सकते हैं, और यहाँ से आप विड्रा भी ले सकते हैं। विड्रा पर क्लिक करके आपने यह अपना अमाउंट देखना है, फिर वैलेट TRX का एड्रेस लिखना है, फिर विड्रा पर क्लिक करके तो आप यह देख सकते हैं यहाँ मिनिमम विड्रा जो है वो 50 TRX है। तो जब आपका अर्निंग 50 TRX हो जाएगा तो आप यहाँ से विड्रा ले सकते हैं। अभी तो मेरा अर्निंग इतना नहीं हुआ, लेकिन जब हो जाएगा तो यहाँ से मैं विड्रा ले सकता हूँ। तो ये थी आज की वीडियो, अगर अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।